अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपकी तमाम परेशानी को दूर अता फरमाए और आपके घर में कारोबार में बेपनाह बरकत अता फरमाए। प्यारे दोस्तों, जो इंसान रोज़ाना सूरह यासीन को पढ़ता है या फिर सुनता है तो उस इंसान की ज़िंदगी में कभी भी परेशानियाँ नहीं आती हैं। तो इसलिए मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोग भी रोज़ाना सूरह यासीन को पढ़ना या फिर सुनना शुरू कर दें। इंशाअल्लाह आपकी सारी परेशानियाँ हमेशा के लिए दूर हो जाएंगी और आपके घर में बेपनाह बरकत होना शुरू हो जाएगी। अगर आपका कारोबार नहीं चल रहा है, आपके कारोबार में बरकत नहीं हो रही है, फायदा होने की जगह नुकसान हुआ जा रहा है, तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोग रोजाना सूरह यासीन को पढ़ना शुरू कर दे या फिर हमारे चैनल से सुन लिया करें। इंशाअल्लाह आपके कारोबार में बेपनाह बरकत होना शुरू हो जाएगी, आपका कारोबार तेजी से चलने लगेगा। प्यारे दोस्तों, सूरह यासीन से लाखों लोगों की जिंदगी संभल गई है, इंशाअल्लाह आप लोगों की भी संभल जाएगी। प्यारे दोस्तों, अगर आपके घर में किसी ने जादू बंदिश करा दी है या आपके कारोबार में कहीं पे भी किसी ने जादू बंदिश करा दी है, तो आप लोग सूरह यासीन को पढ़ना शुरू कर दे या फिर हमारे चैनल से सुन लिया करें। इंशाल्लाह जादू बंदिश हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। प्यारे दोस्तों, सूरह यासीन एक बहुत ही पावरफुल सूरह है। अब आप लोग यहीं से अंदाजा लगा सकते हैं कि जिस सूरह मुबारक को कुरान पाक का दिल कहा जाता हो तो उसके कितने ज्यादा फायदे होंगे। प्यारे दोस्तों, जो इंसान अल्लाह पर यकीन रख के इस सूरह मुबारक को मुकम्मल सुनता है तो उसी को इससे फायदा हासिल होता है। अगर जो इंसान अल्लाह पर यकीन रख के इस सूरह मुबारक को मुकम्मल नहीं सुनेगा तो उसको इससे फायदा हासिल नहीं होगा। प्यारे दोस्तों, आप लोग अल्लाह पर यकीन रख के इस सूरह मुबारक को मुकम्मल सुने। मैं आप लोगों को सुना देता हूँ ये बरकत वाली सूरह है, पर उससे पहले मेरे प्यारे और अजीज दोस्तों, हमारे इस प्यारे से और छोटे से चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। अगर आप लोगों ने हमें सब्सक्राइब कर दिया तो मैं वादा करता हूँ आप लोगों की जिंदगी संभल जाएगी, क्योंकि आप लोगों ने सूरह यासीन के चैनल को सब्सक्राइब किया है। प्यारे दोस्तों, आप लोग रोजाना फजर की नमाज पढ़ने के बाद इस सूरह मुबारक को पढ़ें या फिर हमारे चैनल से सुन लिया करें। अगर आप लोगों को पढ़ना नहीं आता है तो आप लोग मायूस ना हुआ करें, क्योंकि जितना सवाब पढ़ने वाले को मिलता है उतना ही सवाब सुनने वाले को मिलता है। तो चलिए मैं आप लोगों को सुना देता हूँ। आप लोग हमारी इस प्यारी सी वीडियो को दिल से लाइक करके कमेंट बॉक्स में आमीन जरूर लिखिएगा और हमारी इस प्यारी सी वीडियो को अपने तमाम दोस्तों तक जरूर शेयर करें। प्यारे दोस्तों, अगर आपकी शेयरिंग की वजह से किसी एक इंसान ने भी इस सूरह मुबारक को सुन लिया तो इसका सवाब आपको भी मिलता रहेगा जब तक ये वीडियो चलती रहेगी। तो चलिए आप लोग इस वीडियो को शेयर करें और इस वीडियो के अंदर सूरह यासीन को दिल लगाकर और पूरे यकीन के साथ सुने। तो ये लीजिए, आप लोग सुन लीजिए सूरह यासीन दिल लगाकर पूरे यकीन के साथ। यासीन वल क़ुरआनिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिम मुस्तक़ीम तंज़ीलल अज़ीज़िर रहीम लितुन्ज़िर क़ौमन मा उन्ज़िर आबाउहुम फ़हुम गाफ़िलून लक़द हक़्क़ल क़ौलु अला अक्तरिहिम फ़हुम ला युमिनून इन्ना जअलना फ़ी अअनाक़िहिम अग़लालन फ़हिय इलल अज़क़ानि फ़हुम मुक़महून वजअलना मिन बैनि ऐदीहिम सद्दन व मिन ख़ल्फ़िहिम सद्दन फ़अग़शयनाहुम फ़हुम ला युबसिरून वसवाअन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुन्ज़िरहुम ला युमिनून इन्नमा तुन्ज़िरु मन इत्तबअ अज़्ज़िक्र व ख़शिय अर्रहमान बिलग़ैब फबश्शिरहु बिमग़फ़िरतिन व अज्रिन करीम इन्ना नहनु नुह्यिल मौता व नक्तुबु मा क़द्दमू व आथारहुम व कुल्ल शैइन अहसयनाहु फ़ी इमामिन मुबीन वضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفين وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني فإنه فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني
هاهوت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أرسلنا على قومه من بعده من وجود من السماء وما كنا مرسلين يا كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أخلقنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع الذين محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم يوقظون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديهم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم يوصلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما
وعلمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر ما كان حجا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون